अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहनीना शेख। ये तस्वीरें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है जी दुल्हन मरियम की। ये मरियम की मेहंदी की तस्वीर हैं जो आपको नजर आ रही हैं। और अब जो आपको तस्वीर नजर आ रही हैं, ये हैं बारात की तस्वीर। अब मैं आपको देने लगी हूँ एक अफसोसनाक खबर। वो ये है कि ये दुल्हन जो सजी सवरी आप देख रहे हैं, इस दुल्हन को कत्ल कर दिया गया है। ये दुल्हन मर चुकी है। मुझ तक ये खबर पहुंची, मैं मरियम के घर गई हूँ, वालिदैन से मिली हूँ, भाइयों से मिली हूँ, मोहल्ले वालों से मिली हूँ। सबसे पहले उन्होंने मुझे कहा, सारी बातें बात की, आप ये जरा एल्बम देखें। ये शादी की एल्बम है हमारी मरियम की। शादी की एल्बम जब मैंने 1 बाय 1 पेजेस को टर्न किया तो मुझे आइडिया हुआ कि शादी तो बड़ी वज गज के की है। दुल्हन के चेहरे की मुस्कुराहट के बताती है कि इस शादी में उसकी दिली खुशी भी शामिल थी। मेहंदी की तस्वीर और मेहंदी के पीले जोड़े से ये अंदाजा होता है कि ये शादी बड़े शगनों के साथ की गई है। ब्राइडल शूट बताता है कि बहुत चावों के साथ ये शादी हुई है, तमाम शौक पूरे किए गए हैं। कुछ दिन पहले मरियम अपने वालिदैन से ईद मिलने अपने मायके आई, ईदी ली, सवैयां खाई, सबको ईद मुबारक किया, भाइयों से मिली, भाभियों से मिली और फिर वापस अपने ससुराल चली गई। ससुराल जाने के कुछ ही देर के बाद इत्तला मिलती है कि बेटी मरियम की मौत हो गई है। आखिरकार अच्छी भली मरियम कैसे कुछ ही देर के बाद फौत हो गई? कैसे मुमकिन है? मामला क्या है? कुछ तो है दाल में काला। वालिदैन ने मुझे इस कत्ल के पीछे की वजह अनाक बताई है जो बड़ी बेहानक है। अब आप पुलिस का रवैया भी सुन लें। पुलिस का जो रवैया है वो उससे भी घटिया। आपको नफरत आएगी सुनकर कि ये तो मुहाफिज हैं, ये क्या किया इन्होंने। मैं पूरे डिपार्टमेंट की बात नहीं कर रही, मुतल्लिका पुलिस की बात कर रही हूँ, थाने की बात कर रही हूँ। सियालकोट में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया तहसील पसरूर में। यहाँ पर घर के सरबराह हैं मोहम्मद जावेद साहब, इनकी अहलिया है शाइस्ता बीबी। इनके 5 बच्चे हैं, 4 बेटे हैं और 1 बेटी है। जो एक बेटी है इसका नाम है मरियम। ये सबसे छोटी है और बहुत लाडली बेटी है अपने वालिदैन की और लाडली बहन है अपने भाइयों की। चूंकि अकलौती है तो इसकी हर ख्वाहिश, हर बात को बड़े नाज और नखरों के साथ पूरा किया जाता है। भाई कहते हैं कि मरियम हमारे हाथ पर उगाया हुआ गुलाब का फूल है, हथेली पर रखा है इस फूल को। मरियम को बेहतरीन स्कूल से पढ़ाया गया। स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद मरियम को शौक था कि मैं टीचर बनूंगी, तो मरियम ने अपने ही एरिया के मोहल्ले के एक स्कूल में एज अ टीचर छोटी सी एक जॉब भी की और अपने इस ख्वाहिश को, अपने इस ड्रीम को पूरा किया। बाप जावेद वो कहते हैं कि मैंने अपने एक दोस्त से उसकी फैमिली में मरियम की शादी की बात तय कर दी। बात पक्की हो गई। जिस लड़के से बात पक्की हुई उसका नाम है वाजिद अली। और वाजिद अली जो है वो 3 भाई हैं। एक भाई जर्मनी में रहता है, दूसरा भाई इटली में रहता है और तीसरा वाजिद अली है जो कि पसरूर में ही रहता है। अच्छा जी, इनके घर का स्टेटस ये है कि फॉर्चूनर, डाले और दूसरी गाड़ियां इनके घर पर नॉर्मली आने जाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। खाते पीते वेल सेटल्ड लोग हैं। 1 साल पहले इनकी शादी हुई, फोटोशूट हुआ, बेहतरीन अंदाज में मेहंदी बारात का फंक्शन हुआ, वलीमे का फंक्शन हुआ। तस्वीर आप भी देख चुके और मैंने तो बहुत ही तफसील से देखी है। शादी के बाद सास ससुर ये पाबंदियां लगाते थे कि तुमने अपनी माँ से ज्यादा फोन पर बात नहीं करनी। शादी के बाद सास ससुर ये कहते थे बेजा लाइट्स का इस्तेमाल क्यों करती हो, लाइट ऑफ करो, बिल बहुत आता है। ये भी कहा जाता था कि पानी कम खोला करो, पानी का बिल बहुत आ गया। ये भी कहा जाता था कि तुम्हारे कमरे से आवाज क्यों आती है, आहिस्ता बोला करो। ये भी कहा जाता था तुम चलती हो तो पांव जमीन से क्यों मारती हो जमीन पर। ये भी कहा जाता था कि डेली कपड़े क्यों बदलती हो। यानी घर की छोटी छोटी चीजों पर एतराज होता था। किचन में गई हो तो गंद डाल के आ गई हो, तुम घर पे होती हो तो घर पे नहुसत होती है। इस टाइप की फजूल तरीन बातें ससुराल की जानिब से अक्सर की जाती थी। कभी मरियम माँ को बता देती थी ये बातें और कभी माँ से छुपाती थी ये बातें। जिस घर में फॉर्चूनर है, डाले हैं, खुला पैसा है, जर्मनी के पैसे आते हैं, इटली की कमाई आती है, वहां पर अगर टूटी खोलने पर पाबंदी लगे
اور فون کرنے پر پابندی لگے تو اس کا مطلب ہے دماغی کیڑا موجود ہے۔ اب یہ ساری کی ساری سچویشن میں نے آپ کو بتا دی اور شادی کا ٹائم بھی گزرتا رہا، کبھی ماں کو بتایا، کبھی نہ بتایا، کبھی شوہر کو بتایا، کبھی شوہر نے سائیڈ لی اور کبھی شوہر نے سائیڈ نہ لی۔ انہی جھگڑوں میں، انہی مسئلے مسائل میں اس شادی کو 1 سال گزر گیا۔ اب میں وقوعے کے اوپر آ رہی ہوں۔ ہوا یہ تھا کہ مریم عید ملنے کے لیے اپنے ماں باپ کو آئی تھی۔ جیسے ہی ماں باپ کو عید ملنے کے لیے آئی، پیچھے سسرال میں تماشا لگ گیا کہ یہ عید ملنے کے لیے کیوں گئی ہے، وہاں ہی رہو، یہاں آنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو اس کے ماں باپ نے بیٹھ کے یہ سمجھایا کہ بیٹا دیکھو، آخر رہنا تو تم نے سسرال میں ہے، ماننی تو پڑے گی، ٹھیک ہے ہم سے تم نے مل لیا ہے، ایسا نہ ہو کہ جھگڑا بڑا ہو جائے تو تم ایسا کرو واپس چلی جاؤ۔ چلے ٹھیک ہے میں چلتی ہوں۔ یہ ڈری، اٹھی اور واپس چلے گئی۔ جیسے ہی اپنے گھر چلے گئی تو جاتے ہی دیکھا سسرال میں سب کے منہ بنے ہوئے ہیں، شوہر سمیت۔ بولا کہ میں تو صرف عید ملنے ہی تو گئی تھی، آپ لوگ اس بات کو بھی برا منا رہے ہیں، جس پر گھر میں خوب جھگڑا ہوا۔ سسرال میں جانے کے 2 سے 2.5 گھنٹے کے بعد ماں نے فون کیا مریم کو کہ بیٹا سب خیر ہے، ٹھیک ہے، گھر پہنچ گئی ہو، جس پر مریم نے یہ بتایا کہ کیا خیر ہونی ہے، یہاں تو شدید قسم کا جھگڑا لگا ہوا ہے، تماشا لگا ہوا ہے، یہ لوگ میری بات سننے کو تیار نہیں ہے، بہت جھگڑا ہو رہا ہے، بتائیں میں کس عذاب میں پھنس گئی ہوں یہاں پہ شادی کر کے، صبح سے معافیاں مانگ رہی ہوں، منا رہی ہوں، کوئی میری بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ 2 تاریخ ہے اپریل کی، رات کو پھر سے بات ہوئی ماں سے، بتایا سارا دن تماشا لگا ہے، امی میری زندگی سچ پوچھے نا عذاب بن گئی ہے اس بندے سے شادی کر کے، سانس لینے پہ میرے پابندی، ماں سے بات کرنے پہ میرے پابندی، سونے پہ میرے پابندی، اٹھنے پہ میرے پابندی، یہ کوئی زندگی ہے؟ پہلے تو میری سائیڈ واجد لیتے تھے، اب تو میری سائیڈ واجد بھی نہیں لیتے، تو میں کہاں چلی جاؤں مجھے بتا دیں۔ 3 اپریل کو باپ کو ماں کہتی ہے کہ جاؤ جا کے مریم کو لے آؤ، بہت تماشا ان کے گھر لگا ہوا ہے، ایسا نہ ہو بچی کی طبیعت ہی خراب ہو جائے، وہ تو لڑائی ختم ہی نہیں کر رہے۔ باپ کہتا ہے اچھا چلو ٹھیک ہے، باپ چلا جاتا ہے مریم کو لینے کے لیے۔ جیسے ہی سسرال میں داخل ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ سامنے واجد بازو ٹانگ کے یوں کر کے کھڑا ہوا ہے۔ اچھا جی کیا لینے آئے ہو تم یہاں پہ، کس نے بلایا تمہیں یہاں پر؟ مریم کہتی ہے یہ بدتمیزی جو تم کرتے ہو نا، یہ میرے تک رکھو، میرے باپ کے ساتھ بدتمیزی مت کرو، میں نے بلایا اپنے باپ کو۔ جس پر کہتا ہے تمہاری اتنی جرت ہو گئی، اندر گیا، پستول نکالا، سیدھا مریم کے سینے پر فائر مارا اور مریم وہیں پر گر گئی۔ اس کے بعد اس پسٹل کو تانا اپنے سسر پر۔ سسر نے بڑی مشکل سے وہاں سے بھاگ کر اپنی جان بچائی۔ جیسے گھر سے باہر نکلا، اندر سے واجد نے دروازے کو کنڈی لگائی اور باپ نے باہر کھڑے ہو کے 15 پر کال کی۔ اب جب تک 15 پر کال کی اور پولیس گھر پہنچی، اس میں کوئی 10 سے 15 منٹ کا ٹائم لگا۔ اس 10 سے 15 منٹ کے اندر واجد نے اور باقی سسرال نے مریم کے فوراً کپڑے چینج کیے۔ وجہ یہ تھی کہ جو پسٹل سے فائر کیا گیا تھا، اس فائر کی وجہ سے قمیض میں سوراخ ہو گیا تھا۔ کپڑے چینج کیے تاکہ یہ چیز شو نہ ہو کہ سوراخ کپڑوں میں ڈلا ہے۔ مریم کے کپڑے جو سسرال والوں نے فوراً سے تبدیل کیے تھے، اس کا مطلب یہ تھا کہ جو کرائم سین ہے اس میں رد و بدل کر دی جائے، کرائم کو، قتل کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ پولیس آئی، پولیس نے وقوعہ دیکھا اور تمام شواہد کو اکٹھا کیا اور مریم کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کیا۔ جاوید صاحب مدعی بنے اور ایک FIR درج کر دی گئی۔ کچھ ہی گھنٹوں میں ملزم کو گرفتار بھی کر لیا گیا، اور جیسے ہی ملزم کو گرفتار کیا گیا تو جرمنی والا بھائی اور اٹلی والا بھائی فون کر کے یہ کہنے لگا تمہاری کیسے جرت ہوئی کہ تم واجد کو سزا دلواؤ گے؟ کہتے ہیں کہ تمہارے بھائی نے قتل کر دی ہماری بیٹی اور تم الٹا ہمیں تھریٹ کر رہے ہو، تمہارا بھائی پکڑا گیا، اب ہم انصاف لیں گے۔ تو جواب آتا ہے کس سے بات کر رہے ہو، پکڑا گیا ہے، جاؤ جا کے دیکھو واجد بیٹھا ہوا ہے ڈیرے کے اوپر۔ سمجھ آ گئی؟ یہ خواب نہ دیکھا کرو دن کی روشنی میں۔ ڈیرے پر چیک کروایا گیا تو واقعی واجد وہاں بیٹھا تھا، یعنی پولیس نے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ انہوں نے اہل محلہ، گاؤں والے، جاننے والے سب نے مل کر 200-250 لوگوں نے احتجاج کیا اور یہ کہا کہ ہمیں انصاف چاہیے، ہمارے ملزم کو چھوڑ دیا، اور یہ نامزد پرچہ تھا۔ یہ جو احتجاج 200-250 لوگوں کو اکٹھا کر کے کیا گیا تھا، اس کو گاؤں میں بھی احتجاج کیا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد اس احتجاج کا رخ ہو گیا تھا DPO آفس۔ تو DPO آفس میں جب یہ احتجاج کیا گیا تھا تو DPO صاحب نے بلایا تھا، ان سے ان کا مسئلہ سنا تھا، تو یہ کہا تھا کہ ہم انصاف کریں گے، اور پھر اس کے بعد
واجد کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اب تک یہ سچویشن ہے اس کیس کی کہ یہ روز جرمنی والا بھائی فون کر کے مریم کے بھائی کو کہتا ہے میرے پاس بڑا پیسہ ہے، میں ساری زندگی بھی پیسے یہاں بھیجوں تو میرے پاس پیسہ ختم نہیں ہوتا، تم کس کھیت کی مولی ہو کہ تم واجد کو گرفتار کرواؤ گے، تم اس قابل نہیں ہو، لہٰذا ہم سے آڈا لینے کی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، چپ چپیتے کیس ختم کرو، نہیں کرنا تو میں پیسے بھیجی جا رہا ہوں، معاملہ چل رہا ہے، دیکھ لیتے ہیں کس کے بازو میں زیادہ دم ہے۔ یہ سچویشن ہے۔ ماں یہ کہتی ہے کہ مجھے بتائیں کہ میں نے انصاف کے لیے کون سا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، تھانے کا دروازہ کھٹکھٹا چکی، ملزم کا بتا چکی، گاؤں والے اکٹھے کر چکی، اب کیا کروں یہ بھی بتا دیں۔ تھینک یو۔